बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल कैफ कहानी। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल कैफ कहानी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। चलिए सुनते हैं जिन्नात से मुतल्लिक एक पुरस्रार कहानी। अब बस भी करें कोमल आपी, कितना उपटन मलेंगी, मैं बैठे बैठे थक गई हूँ। अरे बाकी लड़कियाँ कितने जतन करती हैं अपनी शादी पर अच्छा दिखने के लिए, और एक तुम हो जिसे उपटन मेहंदी से उलझन हो रही है। कॉटन से साफ करते हुए कोमल आपी ने खफगी से राबिया को देखा, जिसके नाना ने इन्हें अच्छा खासा जिच कर दिया था। राबिया की शादी करीब ही थी और वो मायूं बैठी हुई थी। रोज़ रात को कोमल आपी इसे उपटन मला करती। रात के 3 बज गए हैं। कोमल आपी यूं जागते रहने से आंखों में हल्के पड़ गए। तो मैं फिर बारात वाले दिन चुड़ैल लगूंगी, दुल्हन नहीं लगूंगी। राबिया के पास भी फ़ौरन जवाब हाजिर था। अच्छा चलो अब सो जाओ, और किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे आवाज़ दे देना। खुद अकेली बाहर न जाना, दुल्हन को बहुत एहतियात करनी चाहिए। सब कुछ समेट कर राबिया को हिदायत देती कोमल आपी वहीं कमरे में मौजूद दूसरे बिस्तर पर सोने के लिए लेट गई। दिन भर की थकन का असर था। लेटते ही इनकी आंख लग गई। लगता है आप भी सो गई। राबिया ने अपना साइलेंट पर लगा फ़ोन उठाया, जिस पर मुसलसल अहमद की कॉल्स आ रही थी। सो गई आपी? क्या दूसरी तरफ से सवाल हुआ। हाँ सो गई हूँ, और अब आप मुझे भी सोने दें। आपसे तो एक दिन का सब्र नहीं हो रहा, राबिया ने खफगी से अपने होने वाले दूल्हे से कहा। फिर दोनों की ना ख़त्म होने वाली बातें शुरू हो गईं। जब किसी बात पर हंसते हुए अचानक राबिया को फंदा लगा। अरे पानी पी लो, अहमद ने फ़िक्रमंद होते कहा। राबिया ने खांसते हुए साइड पर रखा जग देखा, जो खाली था। कोमल आपी शायद इसे भरना भूल गई थी। अहमद को बताकर इसने मोबाइल साइड पर रखा और कोमल की नींद का ख्याल से खुद ही जग भरने कमरे से बाहर निकल आई। हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। सभी अपने अपने कमरों में मौजूद नींद के मज़े लूट रहे थे। राहदारी से गुजरते हुए इसने सेहन में नज़र दौड़ाई, जहाँ लगा नारियल का दरख्त अंधेरे में डूबा हुआ था। तेज़ हवा से हिलते पत्तों की आवाज़ से अचानक ही इसे खौफ आने लगा। इसके चलने की रफ्तार खुद ब खुद तेज़ हो गई। किचन में पहुंचकर इसने सुख का सांस लिया। खौफ के ज़ेरे असर इसे खांसी भी भूल गई थी। 2 गिलास भर कर पानी पीने के बाद जग उठाया कि अचानक ज़ोरदार आवाज़ के साथ किचन का दरवाज़ा बंद हुआ। वहीं पे जग हाथ से छूटकर ज़मीन बोस हुआ और एक फल्क शगाफ चीख इसके हल्क से निकलकर कमरे में गूंज उठी। अम्मी अब्बू राबिया घर पर नहीं है। सुबह कोमल चीखती चिल्लाती कमरे में आई, जहाँ अम्मी आंसू बहा रही थीं। वहीं बाप भाई गुस्से में खड़े माहौल गरमा रहे थे। मैं तो कहती थी ना शब्बीर, ये लड़की ज़रूर कोई गुल खिलाएगी। परेशान माहौल में भाभी ने जल्दी पर तेल डालना ज़रूरी समझा था। अम्मी के रोने में मज़ीद रवानी आ गई। जाकर ढूंढो इसे शब्बीर, देखो हमारे मुंह पर कालक मलकर कहाँ गई है। सलीम साहब का गुस्से से बुरा हाल था। वो सोच रहे थे कि आखिर कहाँ कमी रह गई कि इनकी छोटी बेटी शादी से एक दिन पहले घर से यूं गायब हो गई। आलिया बेगम और सलीम साहब के 3 बच्चे थे। बड़ा बेटा शब्बीर, इससे छोटी कोमल और इससे छोटी राबिया। शब्बीर और कोमल शादीशुदा थे, जबकि राबिया का निकाह कल खाला के बेटे अहमद से होना था, जिसके बाद वो रुखसत होकर अपने ससुराल चली जाती। मगर अब राबिया घर से गायब थी। आलिया बेगम को ये सब कुछ होता दिखाई दे रहा था। इनकी इकलौती बहन को खबर मिलती हर ताल्लुक़ ख़त्म हो जाना था। राबिया घर से गायब है, ये खबर जंगल में आग की तरह फैली और हर एक के मुंह में एक अलग अलग कहानी थी। अहमद भी अपनी माँ दीबा के साथ इनके घर पहुंच चुका था और इस बात को मानने से इनकारी था कि राबिया घर से भागी है। दूसरी तरफ शब्बीर इसकी जिन जिन सहेलियों को जानता था, इन सब के घर जाकर पता कर चुका था। राबिया की भाभी को अब मौका मिल चुका था। वो अपनी ही नफ़रत में न जाने क्या कुछ बोले जा रही थी। बस कर जाएं भाभी, कोई घर से खाली हाथ नहीं भागता। रुपया पैसा जेवर फ़ोन सब घर में मौजूद है, यहाँ तक कि उसकी चप्पल भी किचन में पड़ी है। कोमल की बर्दाश्त अब जवाब दे गई थी। जहाँ जहाँ राबिया हो सकती थी उन्होंने जाके हर जगह देख लिया, मगर कुछ पता ना चल रहा था। अब इज्जत की खातिर थाने जाकर गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्ज नहीं करवा सकते थे, और जाकर कहते भी क्या कि बारात से एक दिन पहले दुल्हन अपने ही घर के किचन से गायब हो गई। बस अब्बू, अब घर चलते हैं, शब्बीर ने फुटपाथ पर चलते हुए सलीम साहब से कहा, जिनकी हालत काफ़ी गैर हो रही थी। घर जाकर क्या करूं? अपनी इज्जत का जनाजा उठता देखूं?
بے بسی سے کہتے ہوئے وہ وہیں فٹ پاتھ پر بیٹھ گئے۔ خود کو سنبھالیں ابو، رابعہ مل جائے گی۔ وہ نہیں ملے گی، اسے جنات لے گئے۔ پاس سے آتی آواز پر دونوں نے چونک کر سر اٹھایا۔ سفید داڑھی، سفید بال، سفید لباس میں ملبوس، کندھوں پر رومال ڈالے وہ بزرگ انہی سے مخاطب تھا۔ آپ کون ہیں؟ شبیر نے حیرت سے پوچھا۔ اللہ کا بندہ ہوں، انہوں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ دیکھیں ہم پریشان ہیں، ہماری بیٹی کی شادی ہے۔ شبیر کی بات درمیان میں کاٹتے ہوئے انہوں نے سلیم صاحب سے پوچھا، جو اس بات میں سر ہلاتے ہوئے تیزی سے اٹھے۔ میری بیٹی کی شادی ہے، کل اللہ کا واسطہ ہے، ہماری مدد کریں۔ یہ کہتے ہوئے سلیم صاحب نے ان کے ہاتھ تھام لیے۔ اس کے بعد وہ تینوں گھر چلے آئے اور اب سب کے سامنے موجود تھے۔ یہ کون ہے؟ میرا نام ولی حیدر ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ آپ کی بیٹی کو صحیح سلامت جنات سے بازیاب کروا سکوں۔ اپنا تعارف خود کرواتے ہوئے انہوں نے اعتراف میں نظر دوڑائی اور کچن کی جانب چل پڑے۔ باقی سب بھی ان کے پیچھے ہی موجود تھے۔ کچن کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی کل رات کا سارا واقعہ ان کی نظروں کے سامنے گھوم گیا۔ وہ کمرے سے نکل کر راہداری سے گزرتی کچن کی جانب جا رہی تھی، جب ناریل کے درخت پر آرام کرتے جنات فضا میں پھیلتی اپٹن اور مہندی کی خوشبو کے باعث اس کی جانب متوجہ ہوئے تھے۔ ان کی نظر کا اثر تھا کہ رابعہ کو اپنے گرد خوف محسوس ہونے لگا۔ اس کے قدموں میں تیزی آ گئی، جس پر ان میں سے ایک جن مسکراتے ہوئے درخت سے اتر کر اس کے پیچھے چلا آیا۔ رابعہ کو مزید خوفزدہ کرنے کے لیے اس نے زوردار آواز میں دروازہ بند کیا، جس پر چیخ مارتے ہاتھ میں موجود جگ وہ زمین پر گرا چکی تھی۔ کون ہے یہاں پر؟ مری مری سی آواز اس کے حلق سے نکلی۔ تبھی وہ جن اس کے سامنے حاضر ہوا۔ رات کے تنہائی میں اس خوفناک صورت کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ ہوش سے بیگانہ ہوتی بے ہوش ہو چکی تھی، جس کے بعد وہ جن اسے اٹھا کر اپنے ساتھ لے کے غائب ہو گیا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ مائیوں بیٹھی دلہن کو اکیلے کہیں نہیں جانا چاہیے، یا اس دلہن کو اپنے ساتھ چھری یا کینچی رکھنی چاہیے۔ اب کیا ہوگا؟ رابعہ واپس آئے گی یا نہیں؟ دیبا بیگم پوچھنے پر سب نے سوالیہ نظروں سے ولی حیدر کی طرف دیکھا۔ آج رات ناریل کے درخت کے نیچے بیٹھ کر پڑھائی کروں گا، اللہ نے چاہا تو وہ اسے واپس چھوڑ جائیں گے۔ نا امیدی سے بچانے کے لیے جتنا کہنا ضروری تھا انہوں نے وہی کیا۔ میں بھی دیکھتی ہوں کیسے واپس آتی ہے۔ مجھے تو یہ سب ڈھونگ لگ رہا ہے، پتہ نہیں کہاں سے ڈھونگی بابا کو اٹھا کر لے آئے ہیں۔ اپنی عزت کو بچانے کے لیے خوب ڈرامہ رچایا جا رہا ہے۔ مجھے تو پہلے ہی شک تھا کہ کسی یار کے ساتھ ہی بھاگی ہوگی۔ صوبیہ بھابی نے دل میں سوچا اور باقی سب کی طرح خود بھی رات کا انتظار کرنے لگی۔ تقریباً رات 11 بجے وہ ناریل کے درخت کے نیچے بیٹھے تھے۔ ایک عالم دین ہونے کے ساتھ ساتھ وہ فی سبیل اللہ لوگوں کا روحانی علاج بھی کیا کرتے تھے۔ آج اتفاق تھا کہ وہ فٹ پاتھ سے گزرتے ہوئے ان کی نظر شبیر اور سلیم صاحب پر پڑی تھی۔ سڑک پر سلیم صاحب کو روتے دیکھ کر اپنے علم کے ذریعے ان کے ہمزاد سے ساری معلومات وہ حاصل کر چکے تھے، جس کے بعد وہ خود ہی ان کی مدد کے لیے ان کے ساتھ گھر تک چلے آئے اور اب تنہا نیچے زمین پر بیٹھے وہ آہستہ آہستہ قرآنی آیات کا ورد کرنے میں مصروف تھے۔ اس طرف آنے سے انہوں نے سبھی گھر والوں کو منع کر دیا تھا، حتیٰ کہ جھانکنے کی اجازت بھی نہ دی، لیکن اپنی فطرت اور رابعہ کے لیے اپنی نفرت سے مجبور بھابی سلیم بھائی کے منع کرنے کے باوجود اپنے کمرے کی کھڑکی سے جھانکنے میں مصروف تھی۔ ادھر آہستہ آواز میں اللہ کے کلام کو پڑھنے والے ولی حیدر صاحب کی آواز اب دھیرے دھیرے اونچی ہوتی جا رہی تھی کہ اچانک دیکھتے ہی دیکھتے ایک تیز روشنی درخت سے نکلی، اتنی تیز کہ کھڑکی سے جھانکتی صوبیہ بھابی کی آنکھوں میں اندھیرا چھا گیا۔ یہاں ان کی آنکھیں بند ہوئیں، وہاں ولی حیدر صاحب نے اپنی آنکھیں کھول کر سامنے دیکھا، جہاں فرش پر مائیوں بیٹھی دلہن رابعہ اوندھے منہ پڑی تھی۔ وہ جن اسے چھوڑ کر واپس جا چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ آگے بڑھ کر اسے اٹھاتے، پیچھے سے صوبیہ بھابی کے چیخنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ شبیر، او شبیر، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا ہے، دیکھو شبیر مجھے کیا ہو گیا۔ اس واقعے نے سبھی کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دیا، خاص طور پر رابعہ اور صوبیہ بھابی کی زندگی کو۔ رابعہ کی شادی احمد سے اپنے وقت پر ہوئی، مگر اس واقعے نے اس کا حسن و جمال سب چھین لیا تھا۔ وہ جن اسے واپس چھوڑ تو گیا، مگر جاتے جاتے اسے ایک نشانی دے گیا۔ اس کے لمبے سیاہ بال جو کمر تک نیچے آتے تھے اب شانوں تک محدود ہو گئے تھے، چہرے کی رونق کہیں کھو سی گئی تھی، جبکہ صوبیہ بھابی اپنی نفرت میں جلتی
اب ہمیشہ کے لیے آنکھوں سے محروم ہو چکی تھی۔